سلسلہ عظیمیہ کے اغراض و مقاصد۔ نمبر ایک، صراط مستقیم پر گامزن ہو کر دین کی خدمت کرنا۔ نمبر دو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر صدق دل سے عمل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی مشن کو فروغ دینا۔ نمبر تین، مخلوق خدا کی خدمت کرنا۔ نمبر چار، علم دین کے ساتھ ساتھ لوگوں کو روحانی اور سائنسی علوم حاصل کرنے کی ترغیب دینا۔ نمبر پانچ، لوگوں کے اندر ایسی طرز فکر پیدا کرنا جس کے ذریعے وہ روح اور اپنے اندر روحانی صلاحیتوں سے باخبر ہو جائیں۔ نمبر چھ، تمام نوع انسانی کو اپنی برادری سمجھنا، بلا تفریق مذہب و ملت ہر شخص کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آنا اور حتی المقدور ان کے ساتھ ہمدردی کرنا۔